सवाब कौन से अमल पर मिलेगा? क़यामत के दिन सवाब कौन से अमल पर मिलेगा? नंबर 1, वो अमल शरीयत के मुताबिक हो। नंबर 2, वो अमल अल्लाह कबूल फरमा ले। नंबर 3, वो अल्लाह ही के लिए किया गया हो। किस लिए किया गया हो? अल्लाह ही को दिखाने के लिए, अल्लाह को राज़ी करने के लिए, अल्लाह ताला को खुश करने के लिए किया गया हो। और नंबर 4 ये है कि वो मरने के वक़्त हमारे पास मौजूद भी हो। मरने के वक़्त हमारे पास वो नेकी मौजूद की भी अल्लाह के लिए थी, उस वक़्त कबूल भी हो गई थी, उस वक़्त कबूल भी हो गई थी और वो शरीयत के मुताबिक भी थी, लेकिन मरने से पहले उसको ज़ाय कर बैठा। मरने से पहले अपनी उस नेकी को ज़ाय कर बैठा तो फिर उसका बदला सवाब मिलेगा? नहीं। तो इसलिए ये 4 शर्तें हैं। कितनी शर्तें हैं? 4 रुपए अगर मैं कहता ना फिर तवज्जो सुनता तो 4 10 रुपए मिलेंगे, 4 50 वाले मिलेंगे, 4 100 वाले मिलेंगे, फिर तवज्जो होती सबकी। अब 4 बातें हैं, उनकी तवज्जो तो नहीं है, हज़रत साहब की भी नहीं है। हैं? कितनी शर्तें हैं? 4। नंबर 1, वो शरीयत के मुताबिक। नंबर 2, वो अल्लाह के लिए हो। और नंबर 3, वो कबूल भी हो गई हो। और नंबर 4, मरते वक़्त वो हमारे खाते में, हमारे नामा आमाल में नेकी की शक्ल में मौजूद भी हो, बाकी भी हो। ठीक है ना? कितनी शर्तें हैं भाई? 4। किसके लिए? अल्लाह के आखिरत में किसी नेक अमल पर बदला मिलने के लिए। अल्लाह के यहाँ किसी नेक अमल पर बदला मिलने के लिए कितनी शर्तें हैं? 4 शर्तें हैं। पहली बात क्या है? शरीयत के मुताबिक। अब तुमने खुद टटोलना है अपने आप को कि हमारा कौन सा काम शरीयत के मुताबिक है और कौन सा काम शरीयत के मुताबिक नहीं है। नंबर 2, वो किस लिए किया गया हो? अल्लाह के लिए। अब तुमने खुद टटोलना है कि हमने कौन सा काम हम अल्लाह के लिए करते हैं और कौन सा काम। घर से बाहर है? घर से देख रहा है? उस्ताद जी देख रहे हैं? अच्छा नहीं देख रहे, चलो बस ठीक है। तो फिर पता चल जाता है कि अल्लाह के लिए कर रहे हैं या उस्ताद के लिए कर रहे हैं। हज़रत साहब इधर ऐसे देख रहे होते हैं, अच्छा कल से चला गया, चलो उसी वक़्त शैतान आ जाता है और कल से भागे, उसी वक़्त जुनैद बगदादी बन जाता है। बोलो मुझे अभी काबतुल्लाह से आया, आब ज़मज़म के साथ गुस्ल करके आया। बड़ा नेक बच्चा है, बहुत अच्छा बच्चा है माशाल्लाह। क्यों अच्छा बच्चा है? इसलिए कि उस्ताद देख रहा है। जब उस्ताद चला गया, अब बच्चा क्या है? अब बच्चा नहीं, अब शैतान है। बंदा वही एक ही है। तो अब अल्लाह के लिए तो ना हुआ ना, समझे? तो अब ये तुमने खुद टटोलना है कि हम कितना अल्लाह के लिए पढ़ते हैं, कितना अल्लाह के लिए करते हैं और कितना उस्तादों के लिए करते हैं। ऐसे है कि नहीं हज़रत साहब? देखना चाहिए ना। और नंबर 3, फिर अल्लाह के यहाँ कबूल होने की निशानी क्या होती है? कबूल होने की निशानी ये होती है कि जो अमल अल्लाह कबूल फरमाते हैं उस अमल की उसी तरह से अल्लाह दोबारा तौफीक देते हैं। एक नमाज आपने खुशू खुजू से पढ़ी, सुन्नत के मुताबिक पढ़ी, शरीयत के मुताबिक पढ़ी, अल्लाह के लिए पढ़ी, बिल्कुल उस्ताद का, माँ बाप का, बड़े छोटे का कोई लिहाज नहीं था। कोई देख रहा होता, कोई न देख रहा होता, किसी को पता होता, किसी को पता न होता, मैंने ऐसा करना था। तो अब ये जो आपने किया, ये अमल अल्लाह ने कबूल किया कि नहीं किया? अगर दोबारा आपको इसी तरह की नमाज नसीब होती है तो समझे पहली कबूल हो गई। फिर इस तरीके से आप पढ़ रहे हैं, अगर आप ऐसे ही पढ़ रहे हैं कि उस्ताद देखे ना देखे, कोई हाज़िरी लगाए कोई ना लगाए, कोई मुझसे बाज पुरस करे या ना करे, मैंने अपने अल्लाह के लिए पढ़ना है, आप इसी तरीके से पढ़ रहे हैं, तो फिर आपको दोबारा भी इसी तरह पढ़ने की तौफीक मिलती है। तो समझ लें कि पहला कबूल हो गया। फिर तीसरी मर्तबा, चौथी मर्तबा, जितना कबूल होता जाएगा और की तौफीक मिलती जाएगी। और जब पहला कबूल नहीं होगा फिर दूसरा भी ऐसे होगा। इधर देखो कारी साहब, उस्ताद जी देख रहा है कि नहीं,
سمجھے؟ فیکٹر خانے کے لیے ہوگا یہ کرو، عصر کے بعد کیا کریں گے بھائی؟ تو نے کیا کرنا ہے؟ اب ہل رہا ہوگا، بچے استاذ کہے کہ قرآن پڑھ رہے ہیں اور یہ آپس میں کیا کر رہے ہوں گے؟ باتیں کر رہے ہوں گے، ماشاءاللہ دونوں تینوں، بلکہ لائن لگی ہوتی ہے، سارے آپس میں باتیں کر رہے ہیں، ہل ایسے رہے ہوتے ہیں جیسے معلوم ہوتا ہے غرق ہیں قرآن میں، ڈوبے ہوئے ہیں۔ بڑے طریقے سے یہ طالب علم دھوکہ دیتے ہیں استاذ کو، یہ ساری باتوں کو استاذوں کو پتہ ہوتا ہے بیچاروں کو، لیکن وہ کہتے ہیں چلو اب کیا کریں، جانتے ہوتے ہیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں، ماشاءاللہ صوفی صافی، ایک حاجی غازی نیک نمازی گرمانی صاحب، وہ پتہ ہوتا ہے استاد کو، یعنی کہ پتہ نہیں، تم سمجھتے ہم دھوکہ دے رہے ہیں، دھوکہ نہیں ہوتا، اپنے آپ کو دھوکہ ہوتا ہے، بندہ جھوٹ اپنے آپ سے بول رہا ہوتا ہے، سمجھتا ہے کہ مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا۔ وہ بات سمجھ آئی کہ نہیں؟ تو اس لیے اب پڑھنا ہے تو کس کے لیے پڑھنا ہے بھائی؟ اللہ کے لیے کوئی دیکھے تو پھر پڑھنا ہے کہ نہ دیکھے تو پھر بھی پڑھنا ہے؟ پڑھنا ہے، بولو بھائی، پڑھنا ہے اگر سنجیدہ رہنا ہے تو کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ مسجد کا ادب کرنا ہے تو کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ طالب علمی کا، داڑھی پگڑی کا، مولویت کا، مدرسے کا، سب کا اگر شان وقار لوگوں کے سامنے محفوظ رکھنا ہے تو کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ اب پھر استاذ کی حاضری کا، استاذ کے ہونے تصور ہی ختم ہو جاتا ہے کہ ہم اللہ کے لیے کر رہے ہیں، استاذ دیکھ ہمیں کیا، ہمیں پتہ ہے ٹائم ٹیبل بنا ہوا ہے، سبق ہمارے موجود ہیں، ہمیں پتہ ہے یاد کرنے ہیں، سبق یاد کرنا ہے، سب کی یاد کرنی ہے، منزل یاد کرنی ہے، ہم نے قدوری پڑھنی ہے، حضرت اللہ پڑھنی ہے، فلاں پڑھنی، ہمیں ایک ایک بات کا اپنا پتہ ہے، کام کا پتہ ہے، ہم نے کرنا ہے بس۔ باقی اگر درمیان میں ایک دو تین ہوتے ہیں وہ جو دوسرے ہوتے ہیں ابلیس والے، اس کے دوست دو چار اندر ہوں گے، لیکن اگر تم لوگ اکثر سنجیدہ ہو جاؤ، اکثر لوگ اب وقت کی پابندی کرو، اکثر لوگ اللہ کے لیے کرنے والے بن جاؤ، تو جو ایک دو نکمے ہوں گے وہ خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے، وہ خود بخود اپنے آپ کو ملامت کہ ہم یخ مار رہے ہیں، دیکھو ہم نے کوشش کی رشید کو برکر، اس بھی نہیں ہماری نہیں مانتا، وہ بھی ہماری نہیں سنتا، وہ بھی نہیں سنتا، ہم جس سے بات کرتے ہیں وہ اپنی پڑھائی میں لگا ہوا ہے، ہماری طرف توجہ کوئی نہیں دیتا، تو آخر وہ تھک ہار جائے گا، وہ بھی آخر ہے۔ اور اگر تم کہو گے یار کیا پڑھ رہا ہے، دفعے کا استاد دیکھ رہا ہے، چل ادھر، تو پھر وہ بھی تیرے ساتھ ہو جائے گا، دوسرا تیرے ساتھ، پھر تمہاری پارٹی ادھر بن جائے گی۔ کیا کرو گے شاہ صاحب، کیا کرو گے؟ اللہ کے لیے پڑھیں گے۔ کس لیے پڑھیں گے؟ اللہ۔ کوئی نہیں ہمیں استاد دیکھ رہا ہے، نہیں، بس ہر کو پتہ ہے یہ کھانے کا وقت ہے، ٹھیک ہے، یہ نماز کا وقت ہے، ٹھیک ہے، یہ سونے کا وقت ہے، ٹھیک ہے، عصر کے بعد چھٹی کھیلنے کا وقت ہے، ٹھیک ہے، اور جو پڑھنے کا وقت ہے وہ پڑھنے کا وقت ہے، بس ایک دفعہ بات طے ہوگی، ٹائم ٹیبل بن گیا، نظام الاوقات بن گیا، ہم نے اپنے وقت میں ہر کام، جس کام کا جو وقت ہے ہم نے اس وقت وہ کام کرنا ہے، اور سنجیدہ ہو کے کرنا ہے، اللہ کے لیے کرنا ہے، تاکہ پتہ چلے کہ اللہ نے ہمارا پہلے دن کا پڑھنا قبول کیا، اس لیے دوسرے دن بھی اللہ ہمیں ویسی توفیق دے رہے ہیں، پھر دوسرے دن کا قبول ہوگا، تیسرے دن کی توفیق ملے گی، یوں گویا سلسلہ ہمارا چل پڑے گا اور ہماری گاڑی صحیح لائن پہ چلے گی۔ کرو گے نا انشاءاللہ؟ سب نے یہی کرنا ہے، مت دیکھو استاد دیکھ رہا ہے نہیں دیکھ رہا، استاد پوچھتا ہے نہیں پوچھتا، کان پکڑواتا ہے نہیں پکڑواتا، سزا دیتا ہے نہیں دیتا، چھوڑ دو اس چیز کو، یہ تصور نکالو، یہ چور کا کام ہے، چور دیکھتا ہے کہ چوکیدار دیکھ رہا ہے نہیں دیکھ رہا، چور دیکھ رہا ہے کوئی دیکھ رہا ہے کہ نہیں دیکھ رہا، میں پکڑ نہ جاؤں، یہ چور کا کام ہے، ہم چور نہیں ہیں الحمدللہ، ہم سیدھے سادے صاف اللہ والے ہیں، تو ہم کیوں چور کی طرح چھپتے پھریں، چور کی طرح یوں دیکھیں یوں دیکھیں، یہ کام تو چور کا ہے میرے بھائیو، تم چور ہو، قرآن میں چوری کرتے ہو، دین کی کتاب پڑھنے میں چوری کرتے ہو، مسجد میں بیٹھ کے چوری کرتے ہو، نہیں نہیں نہیں، تو جب چور نہیں ہو تو پھر چھپنا کہے گا، پھر یوں کانی آنکھوں سے ادھر دیکھنا کہے گا، استاد دیکھ رہا، ہم اللہ کے لیے کر رہے ہیں، اللہ ہمارا ہر وقت ہمیں دیکھ رہا ہے، چھوڑو اس چیز کو، نکالو ذہن سے، یہ سیدھے سادے مسلمان بن جاؤ۔ اور میری بات سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ تو اب مغرب کے بعد دیکھیں گے کون کون ایسا کر رہا ہے، پھر عشاء کے بعد دیکھیں گے، پھر کل کا نمبر بعد میں لگے گا، آج اگر تم ایسا پڑھ کے دکھاؤ گے تو کل کی قبولیت ہو جائے گی، اگر آج نہیں پڑھ کے دکھاؤ گے تو پتہ چل جائے گا کھرا کون ہے، کھوٹا کون ہے، مردود کون ہے، مقبول کون ہے، اللہ پاک سمجھ